रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी प्यारी बहनों, भाइयों, मेरे अज़ीज़ वतनों, मेरे मुसलमान गैर मुसलमान भाइयों, अल्लाह ताला हमें इस कुरान पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हमारी 24 घंटे की ज़िंदगी कुरान के मुताबिक कर दे। अल्लाह ताला इस पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। कल मैंने 16 आयत तक मैंने पढ़ा, अब 16 आयत से आगे मैं पढ़ रही हूँ। मसलुहुम कमसलिल्लज़ी इस्तौक़द नारन फ़लम्मा अज़ाअत मा हौलहू। मिसाल इन लोगों की ऐसी है, मिसाल उस मर्द की जो जलाता है आग जंगल में। फलम्मा अज़ाअत मा हौलहू, फिर जिस वक़्त इसके गिर्द नवा रोशनी हो जाती है, इसके गिर्द नवा, ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, ले जाता है अल्लाह ताला इनकी नज़रें, व तरकुम फ़ी ज़ुल्मातिन ला युबसिरून, और छोड़ देता है इनको कि तारीकी में, और ये कुछ नहीं देखता, ये कुछ नहीं देख पाते। अल्लाह ताला कहता है कि बस इनकी मिसाल ऐसी है, यानी हमने जो मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह के तशरीह में पढ़ा है, तो वो कहता है कि यानी एक जंगल में जा रहा है एक बंदा, और उसके साथ कुछ दोस्त भी हैं। तो वो दोस्त भी एक तरफ हैं और ये अकेला एक तरफ निकल जाता है, और वो एक तारीकी होती है जंगल की, एक बारिश है, एक बादल की तारीकी है, और वहाँ वो आर्यान खड़ा रहता है। वो उसके पास कुछ मसाइल होते हैं, तो वो आग जलाता है, तो रोशनी हो जाती है। फिर जैसे रोशनी ख़त्म होती है, जैसे हमारी लाइट चली जाती है, तो तमाम एकदम आँखों पे अंधेरा छा जाता है। तो इस किस्म की तारीकी उस पे आ जाती है। तो इसमें अल्लाह ताला इस इंसान की जवानी की मिसाल देता है कि जवानी में इंसान बहुत तरोताज़ा और बहुत यानी ताकतवर होता है, और स्लिम स्मार्ट और एक्टिव होता है। और यानी जवानी में अपने हिस्से की ज़मीन भी किसी को बाज़ औक़ात गुनहगारों को नज़र नहीं आती। नेक लोग तो अच्छे होते हैं कि वो अपने अंदाज़े से चलते फिरते हैं, मगर जो गुनहगार होते हैं तो उनको अपने हिस्से की ज़मीन की नहीं। ये जवानी होती ऐसी है कि जवानी में इंसान से हर गुनाह सरजरद होता है। तो जवानी की मिसाल देते हैं कि यानी जवानी ऐसी है कि इन पर रोशनी आई, इनको पता लगा, इनके गिर्द नवा, यानी जंगल की मिसाल देता है कि इसको यो रोशनी में मेरे इसमें आग बुझ गई, तो फिर इसकी आंखों पे अंधेरा छा गया, इसको फिर कुछ भी नहीं नज़र आता, ऐसा कि ये तारीकी में हो गया। तो यानी बुढ़ापा जब शुरू हो जाता है, तो फिर इंसान की वो ताकत, वो हिम्मत, वो चुस्ती नहीं रहती जैसी कि जवानी में होती है। तो जवानी में इंसान कोशिश करे कि अल्लाह ताला के अहकामात के ऊपर अमल करे, अल्लाह ताला के हुक्मों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारे, क्योंकि जवानी में सब कुछ अल्लाह ताला जवानी की इबादत को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया गया है, और बहुत ज़्यादा उसको कबूल किया गया है जो जवानी की इबादत होती है। तो यहाँ बुढ़ापे के और जवानी का मिसाल अल्लाह ताला देता है कि मिसाल इनकी ऐसी है, मिसाल उस आदमी की जो जलाता है वो आग, तो फिर उसके ले जाता है अल्लाह ताला इसकी नज़रें, और इनको छोड़ देता है तारीकी में, और ये कुछ भी नहीं देखते। फिर अल्लाह ताला इनको बताता है, सुम्मुम बुकमुन, गूंगे हैं, बेरे हैं, गूंगे हैं, आंधे हैं। बेरे हैं, गूंगे हैं, आंधे हैं, बस ये नहीं वापस हो सकते। अगर तुम बहुत भी इनको, ये जैसे पहले हमने पढ़ा है कि उलाइका अला हुदा मिन रब्बिहिम उलाइका इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून, का तुम को डराओ या ना डराओ, ये ईमान लाने वाले नहीं हैं। तो यहाँ अल्लाह ताला मिसाल देता है कि ये बेरे हैं, गूंगे हैं। बेरे हैं, कुरान इनको सुनाई नहीं देता, गूंगे हैं, कुरान को पढ़ते नहीं हैं, और अच्छी बातें मुँह से नहीं निकालते। ओमयुन, और ये आंधे हैं, इनको कुरान नज़र नहीं आता, कुरान सुनाई नहीं देता, कुरान दिखाई नहीं देता, कुरान पे बोल नहीं सकते, कुरान दिखाई भी नहीं देता। फ़हुम ला यरजिऊन, ये वापस नहीं होते। अल्लाह ताला फिर अब दूसरी आयत में भी फिर मिसाल बयान करता है इस तरह, औ कसय्यिबिम मिनस समाई फ़ी ज़ुल्मातिन व रअदुन व बरक़ुन,
جس طرح تیز بارش آسمان سے، اس میں تاریکی بھی ہے، اس میں گڑزار بھی ہے، اس میں روشنی بھی ہے۔ یعنی جب بادل آتے ہیں تو بادلوں سے پھر روشنی بھی نکلتی ہے، گرجتے ہیں، گرج چمک کے ساتھ، کہتے ہیں گرج چمک کے ساتھ بارش ہو رہی ہے، تو گرج چمک بھی ہوتی ہے، تاریکی بھی ہوتی ہے۔ یجعلون اصابعہم، یہ ڈالتے ہیں اپنے ہاتھوں کو، انگلیوں کو، فی آذانہم، اپنے کانوں میں ڈھونس دیتے ہیں، اپنے کانوں میں ڈھونس دیتے ہیں، اپنی انگلیوں کے سر، من الصواعق حذر الموت، تندر کے ڈر سے اور موت کے ڈر سے۔ یعنی کیوں؟ جس طرح ان یہ کرتے ہیں کہ انہوں نے کیا ہے کہ یعنی جیسے آسمان سے بارش ہو رہی ہے اور اس میں تندر بھی گر رہا ہے، اس میں گرج بھی ہو رہا ہے، گرج چمک بھی ہو رہی ہے اور بجلی بھی نکل رہی ہے، تو تو اس طرح اللہ تعالیٰ قرآن کی مثال دیتا ہے کہ قرآن سے یہ گونگے ہیں، بہرے ہیں، آندھے، یعنی ان کی مثال ایسے ہے کہ قرآن گرد نوا، یعنی ہمارے محلوں میں، ہمارے گاؤں اور ہمارے شہروں میں جگہ جگہ مدرسے ہیں، جگہ جگہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کی تعلیم کے لیے لوگ مقرر کیے ہوئے ہیں، جو لوگوں کو پڑھاتے ہیں، جو لوگوں کو سکھاتے ہیں۔ مگر جو اللہ کے راستے سے منکر ہیں تو ان کی مثال ایسی ہے کہ انہوں نے جیسے بجلی کے ڈر سے اور موت کے ڈر سے اپنے آنکھوں میں انگلیاں دیتے ہیں، اسی طرح انہوں نے قرآن کو سننا اور قرآن کو پڑھنا اور قرآن کو دیکھنے کی وجہ سے انہوں نے اپنے آنکھوں کانوں میں انگلیاں دے رکھی ہیں، تندر کے یعنی گرج چمک کے ڈر سے اور موت کے ڈر سے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے واللہ محیط بالکافرین، اللہ تعالیٰ گھیر لے گا کافروں کو، جو اللہ تعالیٰ کے احکامات پہ عمل نہیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ گھیر لے گا ان کو، یعنی گھیر لے گا کسی جگہ پہ اللہ تعالیٰ ان کو گھیر لے گا، بیماری کی وجہ سے، تکلیف کی وجہ سے، جھگڑے کی وجہ سے، معاشیت کی وجہ سے، تنگی کی وجہ سے، کسی اور وجہ سے ان کو گھیر لے گا۔ اللہ تعالیٰ آگے فرماتا ہے یکاد البرق یخطف ابصارہم، نزدیک ہے گرج چمک لے جائے تمہاری آنکھیں۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ زلزلوں میں یا گرج چمک کے ساتھ آنکھوں میں وہ ایسا آ جاتا ہے کہ روشنی ہی آنکھوں سے ختم ہو جاتی ہے۔ تو جیسا بڑھاپا آتا ہے، یعنی 60 سال سے اوپر، 50 سال سے اوپر انسان جاتا ہے تو پھر آنکھیں بعض لوگوں کی جلتی چلی جاتی ہیں، بعض لوگوں کی دیر سے جاتی ہیں، مگر عقل فکر ان کی چلی جاتی ہے۔ کلما آد عالم ما شوفی ہے، جس وقت ان کے گرد نواں روشنی تھی، انہوں نے سوچا نہیں، یعنی جوانی تھی، طاقت تھی، عقل تھا، فکر تھا، دماغ تازہ تھا، ہاتھ پیر کام کر رہے تھے، آنکھیں کام کر رہی تھی، سب کچھ، تو اس وقت تو انہوں نے قرآن کو بھلا دیا، قرآن کو نہیں دیکھا، قرآن کی طرف توجہ بھی نہیں دی، اب ان کے اوپر بڑھاپا آ گیا ہے۔ وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا، جس وقت تاریکی چھا گئی ان پر تو یہ کھڑے ہو جاتے ہیں، پھر یہ بڑھاپا آ جاتا ہے، یعنی 60 سال سے اوپر، پھر 70، تو بڑھاپا آ جاتا ہے، تو پھر جوانی تو اسی طرح گزر گئی، نہ قرآن کو دیکھا، نہ قرآن کو سمجھا، نہ قرآن والوں کو دیکھا، نہ قرآن کے وہ مدرسوں کو دیکھا، نہ تبلیغی جماعتوں کو دیکھا، نہ تبلیغی جماعتوں میں گئے، وہ کام کھڑے ہو جاتے ہیں، یہ کیا کیا ہم نے، یہ تو ہم نے کچھ بھی نہیں کیا، جوانی تو ہماری گئی، اب تو ہمارے ہاتھ پیر بھی کام نہیں کر رہے، ہمارے دماغ بھی کام نہیں کر رہا، ہماری آنکھیں بھی کام نہیں کر رہی۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ، اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو لے جاتا ان کے کان اور ان کی آنکھیں، اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ان کو نہ کان دیتا نہ آنکھیں دیتا، مگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں کان بھی دیے ہیں، عقل بھی دی ہیں، فکر بھی دی ہیں، مگر ہم نے اس سے پورا وہ فائدہ نہیں اٹھایا جو اللہ تعالیٰ کے نیک بندے اور مومن بندے جو اٹھاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں ان کے آنکھ کان لے جا سکتا تھا، مگر میں نے ان کو دیے آزمائش کی خاطر کہ میں دیکھتا ہوں کہ یہ ان سے کیا کام لیتے ہیں۔ تو میرے بہنوں بھائیوں، یہ کان یا ناک یہ اللہ تعالیٰ دنیا اور دنیا کی یہ
فلمیں اور ڈرامے اور یہ لو و لہب کو دیکھنے کے لیے نہیں ہے، اس کے ہمیں قرآن سے کام لینا چاہیے، قرآن کو پڑھنا چاہیے، قرآن کو سمجھنا چاہیے۔ بالکل دنیا بھی کرو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہے کہ دنیا بھی کرو دیوانوں کی طرح، مگر دین بھی کرو دیوانوں کی طرح۔ تو اللہ تعالیٰ نہ دنیا سے روکا ہے کسی کو، نہ قرآن سے روکا ہے۔ قرآن پڑھو، قرآن سمجھو اور قرآن کے مطابق عمل کرو۔ دنیا کھاؤ پیو، کلو وشربو ولا تسرفو، کھاؤ پیو، کلو وشربو ولا تسرفو، یہ اسراف نہ کرو، اسراف نہ کرو، کھاؤ پیو کو سب کچھ کرو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے اور اللہ تعالیٰ سب کچھ کر سکتا ہے۔ ہماری آنکھیں آج بھی لے سکتا ہے، ہمارے کان آج بھی لے سکتا ہے، ہمارے زبان گونگی کر سکتا ہے، مگر ہمیں چاہیے کہ ہمیں اس زبان سے، کان سے اور عقل فکر سے ہم کام لیں اور اس سے ہم دین کا کام لیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سے دین کا کام لے اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب بہن بھائیوں کو، سب مسلمانوں کو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔